ابن حبان میں ایک چھوٹا سا واقعہ مذکور ہے. ایک عربی نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے قرآن یاد نہیں رہتا، مجھے کچھ بتائیے جو قرآن کا بدل ہو میرے لیے، کیا پڑھا کروں؟ فرمایا کہ ہاں بتاتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ، یہ پڑھا کرو. مجھے ذرا دہرانے دیجئے. اس عربی نے کہا، مٹھی کو کھلا ہوا رکھا اور ان کلمات کو پڑھنا شروع کیا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ. یہ ہاتھ بند ہو گیا. اب چونکہ عربی گفتگو کر جاتے ہیں، انہیں وہ جو شہری پروٹوکول ہے اس کا علم نہیں ہوتا، جو من میں آئے کہہ ڈالتے. فوراً کہہ اٹھا کہ ہاذا ربی فما لی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کچھ آپ نے بتایا یہ سب کا سب تو میرے رب کے لیے، میرے لیے کیا ہے؟ فرمایا کہ تم بھی لے لو، یہ تعلق بالرسول، کیا سعادتیں حاصل ہوتی، تم بھی لے لو. اللہم اغفر لی برحمنی وعافنی وحدنی ورزقنی. کہا مجھے دہرانے دیجئے، اللہم اغفر لی برحمنی وعافنی وحدنی ورزقنی. کیا مانگا؟ یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھ پر رحم فرما، یا اللہ مجھے عافیت دے دے، یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے اور میری روزی میں وسعت پیدا کر دے. سب کچھ آ گیا، دنیا بھی دین بھی ہر چیز آ گئی. دونوں ہاتھ بند کر کے اٹھا اور چل پڑا بڑی خوشی سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اما ھذا فقد ملا یدیہ بالخیر، یہ شخص خالی ہاتھ آیا تھا اور اپنے دونوں ہاتھ خیر سے بھر کے لے گئے. خالی ہاتھ آیا تھا، تہی دست آیا تھا، لیکن خیر کے خزانے سمیٹ کر چلا گیا.